बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपकी बहन फरजाना बशीर आपसे मुखातिब है। उम्मीद करती हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। वीडियो के पहले हिस्से में शामिल हैं कमेंट बॉक्स में पूछे गए आपके ख्वाब और मेरी ताबीरात। वीडियो के दूसरे हिस्से में शामिल हैं वो 10 ख्वाब जो आपको बताएंगे कि मुस्तक़बिल के अंदर आपको खुशियाँ मिलने वाली हैं और आप मायूसी के गर्दाब से निकलने वाले हैं। वो 10 ख्वाब कौन कौन से हैं वो आज की वीडियो में शामिल हैं। अगर आपने उनमें से एक भी ख्वाब देख लिया तो इसका मकसद ये हुआ कि बहुत जल्द मायूसी से आप निकलने वाले हैं और खुशियाँ आपका मुक़द्दर हैं। वीडियो के आखिरी हिस्से में इज्तिमाई दुआ करवाई जाती है। अगर आप अपने लिए, अपने ख़ानदान के लिए या अपने माँ बाप के लिए दुआ करवाना चाहते हैं तो अपना मुकम्मल नाम वालिद के नाम के साथ और मसला लिखकर कमेंट बॉक्स में भेज दीजिए। इंशाअल्लाह ताला आपके लिए दुआ करवा दी जाएगी। अगर आप किसी ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो वो भी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ख्वाब मुख्तसर और जामे होना चाहिए, लंबा ख्वाब हरगिज़ मत लिखा करें। अपने मुतालिक थोड़ी मालूमात ज़रूर दिया करें कि शादीशुदा हैं या गैर शादीशुदा, उम्र कितनी है, ख्वाब किस टाइम पर देखा गया और ख्वाब देखने के बाद आपने कैसा महसूस किया। नए सुनने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक किया करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो बर वक्त आपको मिल सकें। अपने कमेंट से मुझे ज़रूर आगाह किया करें। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनकी मालूमात में भी इजाफ़ा हो। आइए फिर अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। ख्वाबों की ताबीरात के हवाले से पहला ख्वाब शबाना सैयद की आईडी से पूछा गया है। वो लिखती हैं, ख्वाब में मैंने देखा कि मैं केरी का और लीमू का अचार खा रही हूँ जो कि खाने में बहुत मज़े का था। इसकी ताबीर बता दीजिए। मैं अनमैरिड हूँ और मेरी उम्र 20 साल है। ख्वाब में अचार खाना ख्वाब देखने वाले की तरफ से ये अपने किसी करीबी शख्स के ज़रिए पैदा होने वाली परेशानियों और परेशानियों की निशानदेही करता है, लेकिन इसके बावजूद औरतों का ख्वाब में अचार खाना अच्छा तस्लीम किया जाता है, यानी कि अच्छा ख्वाब है। अगला ख्वाब डिसेंट राजपूत की आईडी से पूछा गया है। लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। उम्र मेरी 28 साल है और मैं मैरिड हूँ। बाजी, मैंने ख्वाब में देखा कि मैंने अपने हाथों के नाखून काट दिए हैं। इसकी ताबीर बता दीजिए। अगर ख्वाब देखने वाले के कुछ मुखालिफ और दुश्मन हों और वो ख्वाब में देखे कि वो अपने नाखून काट रहा है तो ये इन लोगों की शिकस्त और फतह और उनसे छीने गए हकूक़ की वापसी की अलामत है। जो शख्स ख्वाब में अपने आप को अपने नाखून तराशते हुए देखे, उनमें मौजूद किसी भी गंदगी को दूर करता हुआ देखता है, वो इस ख्वाब से इस तरह ताल्लुक़ रखता है कि इसकी इबादत और अताअत के लिए जो वो कर रहा है या ज़कात देता है या सदका देता है या इस तरह की कोई अदायगी करता है, उसमें उसकी नाकामी की दलील भी बन सकता है। अगला ख्वाब फ़ातिमा महक की आईडी से पूछा गया। अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। वो कहती हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि कहीं दावत है, मैं वहाँ दाल चावल और कलेजी खा रही हूँ। इसकी ताबीर बता दीजिए। और मैं बहुत परेशान हूँ, इसको लेके मैं इंतज़ार करूँगी। मेरी उम्र 26 साल है और मैं अनमैरिड हूँ। जो शख्स भी कलेजी खाने का ख्वाब देखता है वो अच्छी रोज़ी और बरकतों से भरे मुस्तकबिल की बशारत लाता है। ये ख्वाब अक्सर सेहत की बेहतरी की तवक्कुआत और गम और उदासी के गायब होने की अक्कासी करता है, यानी कि ये ख़त्म हो जाएंगे। ये रात के वाक़यात में भी ख्वाब देखने वाले की ज़िंदगी का सामना करने की ताकत और हिम्मत का इजहार करते हैं, जो उसे अच्छी तरह से मनसूबा बंदी करने और अपने ठोस इरादे से अपने किसी भी हदफ को हासिल करने का बाइस बनते हैं, यानी कि ये अच्छा ख्वाब है। अगला ख्वाब अब्दुल कुद्दूस की आईडी से पूछा गया। अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। मैं अनमैरिड हूँ आपी। कुछ दिन पहले मैंने ये ख्वाब देखा कि मैं किसी वली के मज़ार के बाहर हूँ। बहुत सारे लोग हैं और कह रहे हैं आसमान में खाना काबा दिखेगा। मैं जब आसमान की तरफ देखती हूँ तो मुझे खाना काबा दिखाई देता है। मैं पूरे सजदे में जाकर गिर जाती हूँ और दुआएं मांग रही होती हूँ कि या अल्लाह जो मेरी दुआ है उसको पूरा फरमा। इसकी ताबीर बता दीजिए। ख्वाब में वली का मज़ार देखना, आसमान पे खाना काबा देखना, फिर रात आपका सजदे में गिरकर दुआएं मांगना इस बात की निशानदेही है कि आपकी जायज़ दिली मुराद पूरी होगी और आपकी मुश्किलात आसानी में तब्दील हो जाएंगी। अगला ख्वाब मुग़ल अब्दुल्ला की आईडी से पूछा गया है कि वो लिखते हैं कि उम्र 40 साल है, 4 बच्चे हैं। ख्वाब में देखा कि चमगादड़ छत पर आती है, मैं डर कर कमरे में छुप जाती हूँ। तो चमगादड़ के बारे में एक शख्स की ताबीर ये भी बताई जाती है कि वह बहुत परहेज़गार है और ऐसे अच्छे काम करना पसंद करता हो जो उसे अल्लाह ताला के करीब कर दे।
اپنے آپ کو عزم اور صبر سے باز رکھنا چاہیے تاکہ وہ جو چاہے حاصل کر سکیں، یعنی کہ صبر کے ذریعے آپ سب کچھ حاصل کر سکیں گی۔ اب میں ویڈیو کا دوسرا حصہ شروع کر رہی ہوں۔ وہ 10 خواب جو مستقبل کے اندر آپ کو مایوسی سے نکال دیں گے اور آپ کو تسلی دینے والے خواب ہیں اور آپ کو خوشیاں دینے والے خواب ہیں۔ وہ خواب کون کون سے ہیں وہ میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ اس حوالے سے پہلا خواب یہ ہے کہ صاف بارش کا پانی دیکھنا یا صاف پانی کا پینا یا ویسے ہی صاف پانی بہتے ہوئے دیکھنا، یہ تمام خواب اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ آپ کو مستقبل کے اندر خوشیاں ملنے والی ہیں، مستقبل کے اندر نعمتوں میں اضافہ ہونے والا ہے، رزق کے حوالے سے اگر کوئی پریشانی ہے تو وہ مسئلہ بھی دور ہونے والا ہے۔ خواب نمبر 2، اگر کوئی خواب کے اندر سرسبز باغ دیکھتا ہے، باغات ہیں، پھل ہیں، ہرے بھرے کھیت ہیں، یعنی کہ خوبصورت نظارہ ہے جس کو آپ دیکھ رہے ہیں، تو یہ خواب بھی مستقبل کے حوالے سے اس بندے کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کو پریشانی ہے یا پریشانی حالات ہیں، اس حوالے سے اس کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی اور مستقبل میں اسے خوشخبری ملے گی اور اسے نعمتیں حاصل ہوں گی، اس کے رزق میں اضافہ ہوگا۔ خواب نمبر 3، اگر کوئی خواب میں یہ دیکھتا ہے کہ دودھ پیتا ہے، اپنے آپ کو دودھ پیتے ہوئے دیکھتا ہے، تو یہ بھی مستقبل کے حوالے سے بہترین خواب تسلیم کیا جاتا ہے۔ خواب نمبر 4، اچھا خواب کے اندر کوئی دیکھتا ہے کہ وہ بادام کھا رہا ہے، خواب کے اندر بادام دیکھنا، کھانا، یہ بھی مستقبل کے حوالے سے بہترین خواب تسلیم کیا جاتا ہے۔ خواب نمبر 5، اگر کوئی خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ خانہ کعبہ کے اندر نماز پڑھ رہا ہے یا دعا کر رہا ہے یا مقدس مقام پر خود کو دیکھتا ہے، تو یہ بھی مستقبل کے اندر اس کی دعائیں قبول ہونے کی نشاندہی ہے، اس کی پریشانیاں حل ہوں گی، اس کو روحانی ترقی حاصل ہوگی۔ خواب نمبر 6، اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ خوبصورت پرندہ ہے، اس کو دیکھتا ہے کہ یا تو اس کے کندھے کے اوپر بیٹھا ہوا ہے یا گھر کے اندر بیٹھا ہوا ہے یا اس کو اڑتے ہوئے دیکھتا ہے، تو یہ مستقبل کے حوالے سے خوشی ملنے کی علامت ہوتی ہے۔ خواب نمبر 7، اس طرح خواب کے اندر کوئی یہ دیکھتا ہے کہ اپنے گھر کو خوبصورت دیکھتا ہے، گھر خوبصورت ہے، کھلا ہوا گھر ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ گھر کے کھلا ہونے کی مقدار کے مطابق اس کے رزق میں اضافہ ہونے کی طرف اشارہ ہے، اور گھر کی خوبصورتی کے مقدار کے مطابق اس کے رزق میں اور نعمتیں اس کو زیادہ حاصل ہوں گی انشاءاللہ تعالی۔ خواب نمبر 8، اسی طرح خواب کے اندر کوئی شخص اپنے آپ کو پھل کھاتے ہوئے دیکھتا ہے، یہ بھی مستقبل میں خوشیاں ملنے کی علامت ہے۔ خواب نمبر 9، اسی طرح کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ بارش برس رہی ہے، بارش آرام سے ہو رہی ہے، طوفانی بارش نہیں ہے بلکہ رمجھم بارش ہے، اور وہ موسم سے لطف اندوز ہو رہا ہے اور اس کو بہت زیادہ خوشی محسوس ہو رہی ہے، تو یہ بھی اس کو مستقبل میں اچھی بات کی اچھی خوشخبری ملنے کی نشانی ہے، نعمتیں حاصل ہوں گی، رزق میں اضافہ حاصل ہوگا اس کے۔ خواب نمبر 10، اسی طرح خواب کے اندر اپنے آپ کو کوئی بھی چاول کھاتے ہوئے دیکھے جو پکے ہوئے چاول ہوں، پلاؤ ہو، بریانی ہو، دال چاول ہوں، تو یہ بہترین خواب تسلیم کیا جاتا ہے، کیونکہ اس حوالے سے اگر یہ بندہ رزق کے حوالے سے پریشان ہے تو اس کا رزق میں اضافہ ہوگا اور مستقبل میں اس کو خوشیاں حاصل ہوں گی۔ آخر میں اجتماعی دعا کروا رہی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ تمام دوست اس اجتماعی دعا میں شامل ہوں گے، آمین کہیں گے بھی اور آمین کمنٹ باکس میں لکھیں گے بھی۔ بہن روبینہ بیگم اور ان کے شوہر کا نام محمد اشفاق ہے، ان کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں کے درمیان اتفاق اور محبت کو قائم رکھیں اور ان دونوں کے درمیان راضی نامہ ہو جائیں، آمین ثم آمین۔ ان کی اولاد آمنہ آیت اور مومن عائزہ عامرہ کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے بچوں کے مستقبل میں کامیابی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ انم کی والدہ ریحانہ اور ان کے والد ظفر محمود اور بھائیوں عمر ابراہیم اور سلان حسیب کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات اور پریشانیوں کو ختم فرمائے اور ان کے گھر پر رزق کے دروازے کھول دے، آمین ثم آمین۔ بہن مسکان کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی جائز دلی مراد کو پورا فرمائے، آمین ثم آمین۔ بہن رافیہ ولد غلام نبی کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو نیک اور صالح رشتہ عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ بہن ریحانہ کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات اور پریشانیوں کو ختم فرمائے، آمین ثم آمین۔ بہن صبا انور کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات کو آسانیوں میں تبدیل فرما دے، آمین ثم آمین۔ بہن صدیقہ محمد حسن کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے مسئلوں کو دور فرما دے، آمین ثم آمین۔ آیت امین کی والدہ اسما بیگم اور ان کے والد نثار احمد کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت اور تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ یا اللہ ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی بخشش فرما، ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں ایسا بنا دے جیسے تو چاہتا ہے، ہمیں قیامت کے دن رسوائیوں سے بچا، یا رب العالمین ہمیں دین کی سمجھ عطا فرما، اے ہمارے رب ہم پر اتنا ہی بوجھ ڈال جتنا ہم میں اٹھانے کی طاقت ہو، یا رب العالمین جو لڑکیاں شادی کے انتظار میں ان کے لیے اچھے بہترین رشتے جلد از جلد عطا فرما، جو بے اولاد ہے انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما، اے ہمارے رب ہمارے والدین جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، آمین ثم